اللہ وبرکاتہ. سید منور بخاری آپ سے مخاطب ہے. آج الحمدللہ آستانہ علیہ عبداللہ والا شریف میں انتہائی اہم میٹنگ ہوئی ہے. علماء اور آستانہ علیہ کے تمام محبین یہاں پر تشریف لائے ہیں. جو عرس مبارک ہو رہا ہے 19 سپٹمبر کو, انشاءاللہ باذن اللہ 19 سپٹمبر بروز پیر 2022 بعد نماز عشاء آستانہ علیہ پر عظیم الشان عرس مبارک ہو رہا ہے. تمام سننے والوں کو دیکھنے والوں کو اس میں دعوت ہے, اور میں سید منور بخاری آپ سے مخاطب ہو کر آپ کو دعوت خاص اور تمام احباب کو دعوت دے رہا ہوں جتنے بھی سننے اور دیکھنے والے ہیں. ملک بھر سے علماء اور مشائخ اور ثنا خان آئیں گے اور قرآن آئیں گے, اور بالخصوص سید پیر سید فدا حسین شاہ صاحب حافظ آبادی وہ بھی تشریف لائیں گے. تمام احباب اس میں شرکت فرمائیں. انتظامات کے سلسلہ میں آج یہ ہماری میٹنگ ہوئی ہے, اور انشاءاللہ باذن اللہ اللہ کے فضل و کرم سے شاندار طریقے سے مسئلہ کے حق اہل سنت و جماعت کی ترجمانی ہوگی. مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اور آپ کے اصحاب و آل سے محبت کا درس دیا جائے گا. اللہ تعالی ہمارا سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.